اور ابھی آپ کو بتائیں، صوبہ سندھ اور بلوچستان کو قومی شاہراہ کے ذریعے ملانے والا پل ایک بار پھر ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا۔ نیشنل ہائی وے اتھارٹی حکام کے مطابق ضلع لسبیلا میں قومی شاہراہ پر واقع پل کو ہب ندی سے گزرنے والے سیلابی ریلے نے شدید متاثر کیا۔ پل کے تینوں ستونوں کی حفاظتی دیواریں سیلابی ریلے میں بہہ گئی ہیں، جن کی مرمت اور حفاظتی اقدامات ہنگامی بنیادوں پر شروع کر دیے گئے۔ حکام کے مطابق پل کو حفاظتی نقطۂ نظر سے عارضی طور پر ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے بند کر دیا گیا۔ دوسرے جانب پل کی بندش کے باعث سندھ اور بلوچستان کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔ پل کے دونوں اطراف گاڑیوں، بسوں اور ٹرکوں کی لمبی قطاریں لگ گئی۔ مسافروں کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ایک بار پھر آپ کو بتا رہے ہیں، صوبہ سندھ اور بلوچستان کو قومی شاہراہ کے ذریعے ملانے والا پل ایک بار پھر ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا۔ نیشنل ہائی وے اتھارٹی حکام کے مطابق ضلع لسبیلا میں قومی شاہراہ میں واقع پل کو ہب ندی سے گزرنے والے سیلابی ریلے نے شدید متاثر کیا ہے۔ پل کے تینوں ستونوں کی حفاظتی دیواریں سیلابی ریلے میں بہہ گئی، جن کی مرمت اور حفاظتی اقدامات ہنگامی بنیادوں پر شروع کر دیے گئے۔ حکام کے مطابق پل کو حفاظتی نقطۂ نظر سے عارضی طور پر ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے بند کر دیا گیا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔